گزارش کر رہا ہوں وہ تشریف لائیں اور آپ سے خطا فرمائیں جناب ڈاکٹر حسنین رضا تراوی عزیزان محترم آیت پڑھی ہے میں نے قرآن مجید سے
سے قرآن کھول کے پڑھتا اس لیے ہوں کہ کسی کو اگر بہت جلدی ہو تو تیزی سے آئے دیکھیے اور پھر اپنی جگہ بیٹھ جائے. سورہ مبارکہ یونس کی 20ویں آیت ہے. اللہ اپنے حبیب سے کہتا ہے کہ میرا حبیب یہ کہتے ہیں, جو پڑھنا چاہتا ہوں وہ پڑھوں گا ایک شرط پہ کہ جاگ کے سنو گے, اگر سو کے سننا ہو تو پھر کل پڑھ لیتے. Peace.
تمہاری تو تخلیق ہی اس لیے ہوئی ہے کہ تم حسین کی عزاداری کرو. معصوم نے ایک جملہ فرمایا کہ جسے ہم چن لیتے ہیں. معصوم کا فرمان, جسے ہم چن لیتے ہیں اس کے بدن کو طاہر بناتے ہیں.